بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد صلی اللہ رسول الكریم اما بعد. تغیر تبدل دولت ہے، اس پہ غور کرنا چاہیے، سالے کے لئے ضروری ہے، چونکہ اس وقت لوگ خانقہ نظام سے وابستہ ہے. صبح سے شام تک افعال کو دیکھو، اعمال کو دیکھو، کیا کیا تبدیلیں پیدا ہوئیں، اس میں کیا تغیر ہوا تو کیا تبدل ہوا. اسی کہتے ہیں شیخ پر جایا کرو، اصلاح کے لیے جاؤ. وہی بتائیں گے کہ اس وقت کیا تغیر پیدا ہو گیا، اس کا کیا تبدل ہو گیا. اس خانات کو سرد ہو رہا ہے، اصلاح نہ سر دھیان یاد رکھو. مستحب پہ تو عمل کر رہے ہیں لوگ، جو واجب سے کوئی توجہ نہیں، کون سی عقل مندی ہے. ضروریات میں سے یہ پہلے ہے، دین کا سیکھنا فرض ہے، اور چیزوں میں بہت آگے جا رہے ہیں. دنیاوی علوم کے اندر اس قدر محنت ہو رہی ہے کہ وہ بہت زیادہ ہے، اور دین میں پیچھے ہمیں کیا ملاپن ہے. یہ جملے ایسے کیسے جاتے ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کی ہوا ہے کہ وہ تحقیق کی تم نے سلام کی، ایسے لوگ ناکام ہوتے ہیں. کامیابی کا مدار ہے اطاعت شریعت پر، اپنی اطاعت کی طبیعت پر. طبیعت کی اصلاح کرو، شریعت سے کامیاب ہو جاؤ گے. یہ بدون شک ناممکن، تبھی کتنا قابل ہوتا ہے لیکن نہیں کر پاتا، اپنا سرٹن ماہر ہے لیکن آپ نہیں کر سکتا، چلتا سب کچھ ہے. ایسی علم تو میرے پاس ہے لیکن اس کے اندر نکات تو معلوم نہیں ہے. خود مرنگوں گی فرماتے میں برا مرکز ہوں کہ علم تو میرے پاس ہے، عمل ہے میرے پاس ہے، کتاب علم میرے پاس ضرور ہے، لیکن اس کے جو نکات اور جو دقائق وہ ان کے پاس ہے. وہ کیسے حاصل کیا انہوں نے؟ تقلید بنا پر، گناہ سے انہوں نے اجتناب کے بچے. اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں ایک نور پیدا کر دیا، اس کو نور بصیرت کہتے ہیں. تو بصیرت سے انہوں نے کام لیا، کامیاب ہو گئے. یہ خانقاہ نظام جس کو ہم لوگ میں کیا خانقاہ لوگ ہیں سمجھے نہیں، واقف نہیں ہوا تم نے. یہ وہ نظام ہے سب سے اعلیٰ فوق، یہ اس لیے کہ تفسیر نفس خود اس کے شعور اللہ تعالیٰ نے فرمائے، وزکیہم سے یہ پورا مراد یہی ہے. آج امت جو اس سے غافل ہو رہی ہے، فواہش مبتلا ہو گئی. یہ دو قومیں جو انہوں نے اس پر متوجہ کیا، وہ کامیاب ہو گئی، یہود نصارہ. انہوں نے بڑی محنت کی اس پر، مختلف جال بچھائے ہر طریقے سے، اسی کا نام ٹیکنالوجی سائنس کے دور کہتے ہیں. اسی میں مضمون ہے، سائنس میں جس قدر خوبیاں ہیں کوئی بیان نہیں کر سکتا اس کو. اور میں نے دعویٰ کیا اللہ والا بننا چاہتا سائنس پڑھو، عارف اللہ بن جاؤ، میرا دعویٰ ہے. لیکن سائنس پڑھتے ہم لوگ پیسے کے لیے، عہدے کے لیے. مجھے ڈاکٹری ڈگری مل جائے، پی ایچ ڈی ہو جاؤں، یا مجھے عہدہ مل جائے، اچھی نوکری مل جائے، ڈائریکٹر بن جاؤں، اور جو چیزیں ہوتی ہیں وہ دنیا ہی منفعت کے لیے ہے. دین کے لیے پڑھو تو تم کبھی گمراہ بھی نہیں ہوگے، کبھی ناشکری نہیں کرو گے. اللہ تعالیٰ کی نعمت کو شکر ادا کرو، اللہ کتنی عمدہ چیز آپ ادا فرمائے. چونکہ مالک نے خوب کو دیا ہے، مجھ سے کیا مانگو؟ سورۃ طہٰ میں رب زدنی علما، ایک تو خالی رب علما نہیں فرمایا، رب زدنی علما فرمایا وافی علم دیجیے. تو یہ تو بھولیا گیا سائنس کے اندر، سائنس ہو رہی خوبی، ہم نے خامی بنا دی اس کے اندر. اس وقت چار آلات دنیا کے اندر آئے ہیں، بہت زیادہ اس کے انٹرنیٹ، ویب سائٹ، ٹیلیویژن، موبائل، اور چاروں آلے بہت عمدہ، لیکن سب سے گھٹیا چار آلے ہو گئے. ہم نے غلط استعمال کیا اس کا، اس حال میں کوئی خرابی نہیں، بنے والے بہت اچھا کام کیا، لیکن غلطی ہماری کہ ہم نے اس کو غلط استعمال کیا، بجائے ثواب کے گناہ کما رہے ہیں. جب سے یہ اس کی یاد ہوئی، میں اسی لیے تو شراب کے بارے میں کفار نے کہا ہے، تو بڑی منفعت فائدے جانتے تھے ان کے، اللہ نے انکار نہیں کرتا تھا نے بے شک، لیکن منافع زیادہ اس میں ضرورت ہے، اس لیے اس کو مت آ گئی. ایسی ہے جب کچھ حاصل کو علم کے بارے میں، اس کی منفعت تو بہت ہے، لیکن یہ بھی تو جتنے بھی علوم دنیا کے اندر ان میں میوزک بھی آتی ہے، یہ بھی تو علم ہے.
نے قیام کو منع کیا. اور بھی حوصل ہوا سے ہے جہاں ترغیب دی اور شاید منع بھی ہو گیا ہے. اللہ پانا چاہتے ہیں ایسے مجھے نفع نہ پہنچے, وَلِلَّا يَنفَعَ جو مجھے نفع نہ پہنچے نبی پانا مانگی. اسی لیے کہ اب قوم کے اندر بہائے عام ہو رہی ہے, مجھے کہ ان کی طرف توجہ کی ہر ہر مرحلے پر جب مجھے میں کیا ملا پانی تو اسلام کے بڑی کشو ہے, اپجادگی ہے اور بہت اس کا توسو ہے. اس کو لے جان دیا کہ تم نے لفظ سیکھ لیا, میں جانتے ہوئے بھی نہیں دین پہ کوئی سوالی قیام تک کوئی نقطہ لے گا تھا اس کے اندر, کیونکہ ہم دین سے ناراض ہیں. باقی جو ہے سن رہے اسی لیے اللہ کے منع پہ بہت دھیان دیا اللہ تعالیٰ نے, کیونکہ انہوں نے تو سیکھا پہ عمل بھی کیا. ایک طرف تو آپ نے بڑی خوبیاں بیان کی, خوبیاں بیان کی, نظر بیان کی, ان محسو کیا اپنا سب سے پہلے جانا مل جائیں گے اگر ان کا حق ادا نہیں کیا. دنیا کے منفاط کے لیے گئے اس میں پڑھا کہ میں بس یہ بن جاؤں تو خطرہ آ گیا. وہ علم برائے عمل, اب علم برائے سند ہو گیا, پہلے علم برائے عمل تھا برائے سند. میں تو قاصد جو ہو جاؤں ظاہری نبی جو بڑے وجہ ہے کافی نہیں رہ گیا. پہلے کہتے تھے نہیں میں برائے عمل پڑھا تو عمل کروں گا, ابھی تشریف لائے تو منا کر بندے صاحب کو نام رکھاتا ہوں. اور پہلے راج فارغ ہونے بعد لوگ کہتے تھے کہ ضرور خدمت جاؤ, اس زمانے میں مشہور خان کہتے ہیں رائے پور کی گنگو کیوں جگہ پر, وہ اس کے متوجہ ہوتے تھے کہ میں جا کے اسلام میں اس کو دوں جا کے. تو آج کل علم دانی داری نہیں ہے, داری موقوف ہے اسلام میں اس پر. تو جتنا علم حاصل ہوگا اس میں جلا پیدا ہو جائے گی, پھر اس کے روشنی پیدا ہو جائے گی. اسی نام ہو جاتا ہے اپنے آپ گناہوں سے بچاؤ پہلے, یہ ضروریات میں سے ہے. سب سے بڑی ذہانت تو اللہ والے پاس ہوتی ہے, اس کی وجہ کہ وہ گناہ سے بچتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے انعامات کی خصوصی سے بارش ہوتی ہے. کوئی اللہ والا غبی بالکل نہیں ہوتا, کن ذہن بالکل نہیں ہوتا. وہی سے علم دے دو فارمیشن اور سائنس نہیں پڑھی تھی لیکن بہترین کے اندر اس قدر معلومات تھی, ہر چیز کو دیکھ لیتے تھے. وہ یہ تقریب برکت سے. اسی لیے اللہ تعالیٰ جہاں جہاں پر اتقوا اللہ سے ڈرو تو اسی گناہ سے بچو. اور تقویٰ جو ہے بس اللہ پہ رہ گیا, بیان کریں گے لیکن اس کے غیر اس پہ کام کرتے ہیں. تقویٰ جو اصلیت ہے روح جو ہے وہ اخلاص ہی ہے. تقویٰ بھی ہو اللہ کی رضا کے لیے ہے, زندگی آج کے لیے ضرور سے شاتر ہوتے رہتے ہیں. جتنا علم ہوگا اس میں ضروری ہو جائے گا, علم جہاں تھوڑا ہونے کا عمل ہے کامیاب ہو جائے گا. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ کی کیا مثال دی اس کی, چونکہ بڑے بڑے زبردست عالم تھے, ان کے حمایت تجویز دی یا ہم نے سوارا عالم جو تھے ان میں تو یہ دو ایسی ہیں کہ گدی کتاب لا دی گئی. اسی لیے طلبہ کرام سمجھانا چاہیے کہ بھائی دیکھو تم نے علم پڑھا, دین پڑھا, پھر عمل کرو, پھر ارشاد کرو. تبلیغ کہتے ہیں ارشاد دین کو. یہ جو ہے آج کل جو اس میں عروج ہو رہا ہے تبلیغ کہتے ہیں, دو ہی چیزیں ہیں. تبلیغ کہتے ہیں ارشاد دین کو. ارشاد دین کون کرے؟ علماء کرام. ہم جیسوں کے لیے ترغیب ہے یہ, اور نہ جو واقف نہیں ہے ان کو کیسے دین کچھ باتیں معلوم ہو جائے, اس کام ترغیب دینا واجب بالکل نہیں ہے. واجب تو صرف ان میں کرم واجب ہو جائے گا جو اس سے واقف ہے. وہ اس میں غلو ہو رہا ہے, یہ خود تو جانتے ہیں کیا کرو. تربیت ترغیب دیا تاکہ تم کو مناظر پیدا ہو دین سے, پھر چلنا آسان ہو جائے گا, تقویٰ بھی تمہارے اندر آ جائے گا. یہ جو چیزیں ہیں دین حاصل کرو گے تقویٰ بھی آ جائے گا, اس میں اشاعت دین ہوگی. اور یہ ذمہ داری شلت بند منورہ میں خلوت کی ہماری دو ہی ملاقات کے لیے مرکز ذمہ داروں میں سے پڑ گئی ہے. تنوسی اشیات تبلیغ کہتے اشاعت دین ہو کون کرے گا؟ ان میں کرام آج عالم سے پوچھ رہا ٹھیک ہے بس یہ کام کرو, یہ کیسے کریں گے؟ جانتے تو نہیں, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں واقف نہیں ہے. ترغیب دیں گے تو بچوں کو بھیجنے والے کے جی کے اندر لاتے ہیں,
سے دیکھو بھائی تمہیں ٹرافی دیں گے کلاس سے, کوئی بچہ ہوتا ہے نہیں آتا, پھر اب ہوگی مراسط, وہ کہتے نہیں میں تو جاؤں گا, چاہے بارش ہو کچھ ہم تو جائیں گے. ایسی جب دین پہ لگو گے تم, دین سے ملازمت ہوگی تو دین پہ لگنے سے تم کا مطلب ہی واقعی ہے اس میں آ گیا. ہر مزہ ڈھونڈتے ہیں کوٹھیوں میں بنگلوں میں, یہ بھی اللہ کی نمایت ہے, اس کو نفی نہیں کرتے. اللہ نے دیا ضرور استعمال کرو, اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اس کو استعمال کرو, بندہ بن کر لوگ کرتے باغی بن کر, یہ افسوس کی بات ہے. عمدہ غذا نبی ہر چیز کر کے دکھا دیا, ورنہ تو پھر تو غریبی غریب ہوتے تھے. آپ نے آدھا بھی نوش فرمایا, ادنا بھی نوش فرمایا, دونوں ثابت ہیں. یہ لوگ کہتے ہیں آدھا کا فوج پہنا ادنا پہ فوج پہنا, دونوں ثابت ہیں. یہ پھر میں چھٹی جیسے ہوتے ہوئے میں کیا کیسے بزرگ ہے کہ عمدہ لباس عمدہ ہی ہے, باقی دونوں چیزیں مطلب پھر ابھی تو آپ رحمت اللہ علیہ تھے, ہر ایک کے لیے تشریف لائے, عمرہ کے لیے, غربا کے لیے, تاکہ دونوں کے اندر چیزیں. ایک سے کہا تم صبر کرو, ایک ساتھ شکر کرو, قرآن پاک کے اندر ہے. ایک سے کہا تم صبر کرو بھائی, اس کا تمہیں ملے گا, ایک ساتھ شکر کرو. آپ ارشاد سے بہت سے لوگ ایسے ہیں دنیا میں کہ اونچے اونچے بستر پڑے, وہاں بھی اونچے بستر ملے, سارا تعجب جو بھی غریب ہے ان سے خط پریشان ہے اور اتنے اونچے ہوتے پر نہ کہ ہاں, کیونکہ انہوں نے شکر ادا کیا, اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے شکر تم لازم کرو, تم شکر کرو موت دیں گے, عمدہ غذا ہو اللہ شکر کوئی موت نہیں. ہمارے اکابر دونوں قسم ہوئے, ایک سے ایک رئیس, یاد رکھو دین کی شاد جتنے ہمارے مشاعت تک گیا نبی سے لے کے ولی تک آنسو دکھانا, سب نے جو ہے دولت دیکھی عزت دیکھی, کبھی جھکے نہیں, سب نے پریشانی اٹھائی فاخر کی ہے, لیکن نبی سے لے کے ولی تک آنسو دکھانا خطرے گھر بنے اختیاری تھا, فن فن بولا نکل کر کے دکھا دیا, سب نے پریشانی اٹھائی, لیکن ایک دونوں چیزیں ہوں گی نبی چلے آپ بہت بڑھیا نہیں تھے, غریب بالکل نہیں تھے, پھر وہاں تو غلط فہمی ہو گیا, دولت بھی تھے آپ پاس, سب کچھ تھا, اور اس کی شاد بھی کرتے دیتے بھی تھے, ترغیبی سابق تو اسی نمبر اسے دی خرید لیا تھا بالکل قربان, اور بھی ایسے ہی یہ عمدہ غذا کھاؤ لیکن مالک کا شکر ادا کرو, عمدہ لباس پہنو مالک کا شکر ادا کرو, اعلیٰ مکان ہو عمدہ. لاہور میری حاضری ہوتی وہاں ایک صاحب تھے بہت بڑا مصیبت, کئی کمرے اس کے اندر تھے, ان کا میں نے نیچے اس کا دیا طے خانہ میں نے بیسمنٹ, اس میں صرف میں جس کے رکھا ہے کہ علماء کرام تشریف لائے تاکہ ایک جو بیان کر اس کو دیکھ لیں, اس کو دیکھ لیتے تاکہ معلوم ہو جائے گا پورا نیچے, میں کہتے اچھی نیچے کہ ایک وقت کا پاس زیادہ بھی آ سکتے ہیں اس کے اندر, یہ نیت ان کی کتنی پیاری نیت ہے, عمدہ مکان کوٹھی عمدہ ہے, ایسے کوئی بڑے کمرے ہوں لوگ آئیں گے دیوار سن بڑے کوئی مشکل نہیں, اچھی بات ہے آرام سے بیٹھے دیوار سنیں گے, دین بات سننے کی ضرورت ایک وہ گھٹن ہو رہی ہے, اسی لیے آتے بھی ہمیں راحت ہوتا بھی تو کہ نہیں خالی اچھی خاصی یہ میں ہم تو دھوپ بیٹھے گرمی زبان ہے کہ کون سی مجاہدہ ہے کہ جوگی والے مجاہدہ ہے, آپ نے منع کیا ہے سایہ موجود ہوتے ہو تم تو نا شکری تو رہو, سبھی زمانہ ہے کم نہیں تو باہر لیتے ہیں, یہ فلاکت والی بات ہوگی, یہ کوئی مجاہدہ نہیں کہ جوگی مجاہدہ ہے, تو یہ چیز ہے جو ہے اس لیے دین کی طرف توجہ ہونا چاہیے کہ سب سے اعتدال ہمارے دین کے اندر ہے, چونکہ ہم نے سیر کو پڑھا نہیں اور جہاں سنے وہ بیٹھتے نہیں, ادبی آئیے قوالی میں رات وقت گزار دیں گے, مشاعرے میں رات وقت گزار دیں گے, اور جہاں پر دین بازار میں بس کہیں نیند آ رہی ہے کہ جھکے آ رہے ہیں کہ, اسی لیے دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا آواز ہونا, ایک نصیحت ہونا, آواز تو لمبا ہوگا نصیحت محسوس ہوتی ہے, اور دونوں آپ ثابت ہیں. خلوت میں سب کو نہیں بلاتے تھے, چند صحابہ مخصوص تھے جن کے بارے میں آپ, یعنی کچھ اٹھا سوا دو لاکھ صحابہ مجبور ہوں, پانچ صرف اٹھارہ صحابی جو اندر تشریف لاتے تھے, جن کو خاص راشد قدم تھے, پھر اشرف و شرح میں چلا کچھ اور صحابی ملا, بس اس کا باشق جب بات فرماتے تو مزید تشریف لاتے تھے, وہاں پر جائے تھوڑی سی باتیں سی تھی, ایک ایک جملے ادا کر دیے گئے تاکہ وہ یہ باتیں دوست میں اس کی اشاعت کریں گے, دین کی اشاعت کرنا مقصد تھا کہ یہ لوگ سمجھے ہوئے ہیں, یہ فہیم ہے,
اب ان کو جا کے بتائیں جا کے تو دین کے اندر اسی لیے مجلس کی ضرورت آتی کم وقت کی ضرورت آتی ہے آدھے گھنٹے سے کم تاکہ موٹی موٹی بات تو نہیں باریکوں کو موٹی بنا دو. ایک ایک نصیحت کے اندر کئی کی نصیحت ہوتی ہے جیسے آپ نے فرمایا الدین یسر دو جملے اس کے اندر تین آسان ہے الدین نصیحہ ہر خائی کا نام سب پیارے جملے ہیں. ایسی جو مجلس خاص ہوتی ہے وہاں تھانے کا اصول تھا عوام کے لیے الگ آواز کے لیے الگ کیونکہ آواز اور رموز واقف نہیں ہے وہ ایک ہوتی چیز ہے جو مضمون سائنس کا ہوتا ہے اس کے اس سمجھے مضمون سے وہی سمجھے اس سے واقف ہو وہ نہیں سمجھتا اس کو ٹرمنالوجی کہتے ہیں. الگ الگ ٹرمنالوجی الگ الگ ہوتی ہے کیمسٹری کی الگ ہوتی ہے فزکس کی الگ ہوتی ہے میٹرس الگ ہوتی ہے. اب جو واقف کیا سمجھے گا یہ لوگ سمجھتے ہیں. جو نکات سے کیسے دین کی بھی تھوڑی تھوڑی باتوں کے اندر بڑی باریکیاں بیٹھ ہوتی ہیں. محدث کبھی مولانا حبیب الرحمن نور الرحمن قدو تشریف فرماتے ہیں الہ آباد میں جی حاضر تھا تو فرمایا شاہ پتہ رحمۃ اللہ نے سنا دو ایک ہی حدیث باتوں الدین النصیحہ واقعہ نے کہا کہ یہ شخص کا نامہ ہے یہ دلی پوزا میٹا پول بارہ میٹیا تھا وہ زیادہ نہیں اس کے کلام کے ہونا بتائیے دو جملے اس کے اندر ہے کہ اس کا بہت سمندر ہے پورا آپ کا ہر کلام سمندر ہے. اسے محدثی نے سمجھا محدثی نے اس کے بارے میں سمجھ دیا. اس کے بعد پھر اور جتنے بھی لوگ ہیں اس کے دین سی بات کو انہوں نے بخار نے سمجھا کیا مطلب ہے. تو دین سے کوئی تعلق نہیں ہمارا دنیا سے موتے چلے آ رہے ہیں روزانہ اس سے چھوڑ رہی ہے کیا کیا کام ہو رہے ہیں اور دین نے موٹی موٹی باتیں نہیں معلوم ان کو جو موٹی باتیں نہیں تو کیا ہم کیا اثر کرو گے. تو دین کے لوگوں اخلاص کے ساتھ یہ جذبہ ہو پہلے دین آ جائے گا پھر کوئی علم حاصل کرے تو ناکام نہیں ہوگا. یہاں پہ آئے صوفی عبدالرحمٰن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے ولی اللہ انہوں نے اب ہردوئی میں پڑھا پھر درجے میں سب ابو لاتے رہے پھر مدینہ منورہ میں ابو لاتے رہے ٹھیک ہے جامعہ اظہر وہی ٹوپی وہی شیروانی اب پہلے بات بندہ نہیں 400 میں ابو لائے تھے وہ دیر پختہ ان کا پھیلا نہیں سکتا کوئی یہ صحبت کی برکت ہے. اچھی ٹریننگ دے دیجیے پھر کبھی اس کے اندر نہیں ہوگا. چھوٹے بچوں کے دین تک توجہ جائے گا وہ بچے بڑے کام کے ہوتے ہیں بہت ذہین بھی ہوتے ہیں. دین میں جب سے یہ ہوا آج کل جو کہتے ہیں اچھا اسٹاف بہت عمدہ مال جو ہوتا ہے اس کو بھیجیں گے اس طرف جو گھٹیا مال کر رہا تھا وہ دین میں لگا کیا کریں وہ چھوٹ بھائی لوگوں سے آج کل جو تنازع ہو رہا ہے وہ چھوٹ بھائی کرتے ہیں جتنے تنازع ہیں چھوٹ بھائی لوگ کرے ان کی سیمت نہیں کی دین کے لوگوں اور دین کی اسی لیے باتیں تھوڑی تھوڑی سی نصیحت کے طور پر ہوتی رہتی ہے. رسیا کی طبیعت اور شریعت طبیعت کی اصلاح کرو شریعت سے کامیاب ہو جاؤ گے یہاں بھی کامیاب وہاں بھی کامیاب اور اصلاح نہیں کی تو ناکام رہتی یا تو کامیاب ہو جاؤ وہاں پکڑ لی جاؤ گے. اس لیے اصلاح نہ تھوڑا ہے نفس کی اصلاح آج کل لوگوں کو بہت ہی انسد ہو رہا ہے ہمیں کیا ضرورت ہے میں تمہاری ہوں یہ تو ایسے خطرے والی بات ہو گئی. معاملات کو دیکھو بیان خوب کریں گے ہمیں پیش آتا ہے کیسے آنی ہوئی ہے یہ کہتے ہوئے اس میں مانو کہ زبان دیتے ہوئے دل میں نہیں ہے میرے دل میں زبان تلازم کہتے ہوئے ایک چیز کو پڑھو اسے عمل بھی کرو بھائی اس کے بعد پھر کام کرو گے. تو نصیحت کل میں نے خیال کی تھی اس پر سی بھی نصیحت ہے پانچ باتیں ہو چکی ہے. چھٹی بات فرمائے جو لوگوں اور بے دینوں کے ساتھ رہتا ہے وہ حقیق ذریعہ سمجھا جاتا ہے جو علماء اور اولیاء کی صحبت میں رہتا ہے معزز مکرم سمجھ جاتا ہے. نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو. آج کل جو اتنے لفنگی قسم پیسے والے وہیں جائیں گے یہ اس میں فرمایا کہ جو شخص بری اور ناپسندیدہ جگہوں میں بیٹھ جاتا ہے وہ مرتب ہوتا ہے یعنی لوگ اس سے برا سمجھتے ہیں لہٰذا بری سمجھ پرہیز کرنا چاہیے. آٹھویں بات سمجھے اے پیارے بیٹے لوگوں پر عیوب کی تہمت نہ لگانا تو وہ بھی مقابلے تجھ کو تہمت لگائیں گے. نویں بات پھر فائدہ امور میں نہ گھسنا
سننا ذلیل ہو جاؤ گے. حدیث پاک میں یہ کہ لائن باتوں کو ترک کرنا اسلام کی حسن خوبی کی بات ہے. دسویں بات فرمایا کہ اے پیارے بیٹے ہر بات کہا کرو خواہ دنیاوی لحاظ سے یا تیرے مفید ہو یا غیر مفید, اس بات کے ذریعے اپنے عمر میں تیری شان بلند ہو جائے گی. ہر بات کہو بس. گیارہویں بات ہے پیارے بیٹے قرآن مجید کی تلاوت کثرت سے کیا کرو کیونکہ بہت ہی بابت کر چیز ہے. نمبر بارہ اشاعت اسلام کی کوشش کیا کرو اپنے صلاحیت و تابق کیونکہ ہر مسلمان فرض ہے. تیری بات فرمائی امر بارو نہیں ان کا کیا کرو, لوگوں کو نیک کام کرنے اور برے کام چھوڑ تبلیغ کیا کرو کیونکہ تبلیغ بہت ضروری ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں سناتا ہوں تاکہ اسے عمل کے توجہ ہو جائے. تو یہ چیزیں تینوں میں نے اس کو یکجا کیا. اصلاح کے لیے تین چیزیں یاد رکھو, کثرت ذکر سب کچھ اس کے اندر آ گیا, نماز جتنی بھی ہے. نمبر دو اجتناب معصیت گناہ سے بچو. نمبر تین فکر آخرت. یہ ہے خلاصہ خانقاہ کا, کثرت ذکر اجتناب معصیت فکر آخرت. آخرت کی طرح کرو گے تو کبھی ناکام نہیں سے بھائی کچھ ڈر کہتے آج میں مرے کا دوسرا دن تو اس کو دوا پہ تو ہے اندر داخل ہو جائے دل کے اندر داخل ہو جائے تو واقعی ہم کو جانا دنیا سے تو کیا لے کے جائے. حضرت فرماتے تھے کہتے ہیں ہمیں جانا دنیا تو کیا لے کے جائے, سوچو ہمارے سوالے لے کے جاؤ گے اس کو کہتے ہیں اندر سیا سرو ہو کے جاؤ گے, اور برے ہمارے لے کے جائے تو زدرو ہو کے جاؤ گے. یہ کفار کا شعار ہے, مشرک کا شعار ہے, مومن کا شعار ہے. وہ جائے تو سر بادشاہ بادشاہ ہوتے ہوئے میں اپنے مالک جنہوں نے مجھے بھیجا تھا میں واپس جا رہا ہوں. سارے میں سب جنت ہوئے تھے شیو لے گئے ہم سب کو ہی جانا ہے. تو جنت کی کیوں میں ایسی چونکہ آپ پہنچا رہے موجود ہے. جنت جو ہے وہاں پر لطافت کا ثابت نہیں, ہر مومن سے گناہ نہیں کرنا چاہیے. مومن جنتی ہے اور جنت پہ لطافت کا ثابت نہیں, یہ دو جملے ہیں. اب اس میں ہمارے سوالے کی طرف رغبت ہو گئی, بڑی باتیں روکنے میں چاہ گئی. تو جنت میں لطافت جگہ کثافت جگہ نہیں. مومن ظاہری پاک باطن پاک دونوں, باطن پاک ہوتی خانقاہ نظام سے دل کو سنوار لو, دل میں اللہ تعالیٰ خشیت بہت پیدا کر لو, کامیاب ہو جاؤ گا. سبحان اللہ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. دعا کے قبول کے لیے چیز عرض کرتا ہوں, بہت مفید ہے یہ دعا. کیسے قبول ہو اس کو قبول ہے تو یہ کہ پہلے درشی پڑھو, پھر تین مرتبہ یا رحم الرحیم, پھر تین مرتبہ یا ذل جلال والاکرام, پھر دعا مانگو. اس کے بعد آخر میں پھر درشی, اس سے آخر میں یا مجیب یا مجیب یا مجیب. اب کہ میری حاضری بن گئی اور بہت دن بعد گیا, چار سال بعد ہی اکثر مسجدوں میں دیکھا میں نے خاص طور سے اس پہ عمل شروع کر دیا. انہوں نے دعا ہوئی پہلے یا ذل جلال والاکرام یا اس پہ یا اس پہ یا ارحم الراحمین یا ذل جلال, اس کا پھر یا مجیب یا مجیب. یہ دعا ایک اور ایک نئے نسخہ بھی چونکہ یہ لوگ جمع ہو گئے آپ سے, انہوں نے دو چیز ثابت کیا عرض کیا کہ دو قاف رسم کہتے ہیں شفیع امتی پر کہ میرا کوئی امتی جہنم نہ جائے. تو مختلف چیزیں آپ نے ارشاد فرمائی, مختلف بندشوں کو بتایا, یہ جامع ہے بہت مستند روایت کے ساتھ اور فضیلت کے ساتھ بیان کی گئی. جس شخص نے یہ چار بار بھی پہنچ دیا اس کلمے کو اس کو جانا آگے لگے گا نہیں, اس سب کو یاد ہو جائے گا, یاد ہو جائے گا. بس اس توجہ ضرورت ہے. میں نے الحمد للہ دنیا کونے کونے بات پہنچ چکی ہے, عرب میں بھی عجب میں بھی ہر جگہ پہنچے کر. اور چار کہتی ہے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, راوی ہے سید عبد الدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جس نے چار بار یہ کہا تو میں نے اس میں حاشیہ لگایا, ہر نماز کے بعد چار بار پڑھ لیا اوپر, نماز کے بعد چار بار لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اس کی یاد کرنا چاہیے.
میں تو میں کیا کیجیے گا گانوں والے بجے سلام سلام پہلے بھی مسافہ سلام تو بہت مرشد مسالہ بھی